बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सईद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मुल्क की सियासी सूरत हाल इस वक्त बड़ी गंभीरता का शिकार होती जा रही है। एक तरफ पाकिस्तान की अपोजिशन की जमातें हैं जो अपने मसल जो हैं वो उनको मालिश मुलिश कर रही हैं, उनके मसल फड़क रहे हैं, और दूसरी तरफ जो है वो हुकूमत है वो अपनी जो है वो डंडे डंडे उनको तेल लगा के रख रही है, और फिर जो उनके बाकी जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं गवर्नमेंट के या पावर के वो उनको यूटिलाइज़ करने की कोशिश कर रही है। अगरचे वो जो कह लें कि जो उनको पहले जो सपोर्ट हासिल थी, जो अखलाकी एक सपोर्ट हासिल थी, और एक जो कहते हैं कि एक अदारों की जो हमायत हासिल थी, उस तरह करके यानी हर जायज़ व नाजायज़ में उस तरह करके उनको वो सपोर्ट हासिल नहीं रही। तो जो गंभीरता है सियासत के ऊपर, जो इल्लामा इकबाल हैं वो सियासत के ऊपर बड़ा अच्छा कह गए हैं कि इस खेल में तायुन मरातब है ज़रूरी, शातिर की अनायत से तू फर्दी में प्यादा तो बेचारा है एक मोहरा नाचीज़, फर्जी से भी पोशीदा है शातिर का इरादा। तो शातिर जो है वो क्या सोच रहा है और वो क्या कर रहा है, हम थोड़ा सा मार्जिन दे देते हैं, इल्लामा इकबाल साहब से माजरत कर लेते हैं, शातिर की जगह पे हम चारा साज कर लेते हैं या किंग मेकर कर लेते हैं, यूँ कह लें। तो चारा साज हो या किंग मेकर हो, वो क्या सोच रहा है, असल चीज़ ये है। अब सूरत हाल ये है कि जो कहते हैं ना जी, सफ़बंदी हो रही है। कल इधर लाहौर में जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक बड़े दबंग और बड़े एक्टिव लीडर हैं और सेकंड टियर में उनका शुमार होता है ख्वाजा साद रफ़ीक साहब वो हैं जिन्होंने अपनी वजारत में बड़ा अच्छा काम करके दिखाया। नवाज शरीफ साहब उनके ऊपर बड़े मेहरबान भी हैं और वो अपनी एक इंडिपेंडेंट राय भी रखते हैं। वो कहते हैं कि जी कि हम आपने जो उनके वालिद की बरसी थी उसमें उन्होंने ये बात बताई है कि हमने जो पॉलिटिकल पार्टियां हैं उनको अदारे की हैसियत नहीं दे सकें, और लोग जो हैं वो बादशाहों के लिए तो सड़कों पर नहीं आते होते। तो बड़ी वो अच्छा उनका जो था वो इस्तदलाल था। तो वो जो बात कर रहे थे बुनियादी तौर पर वो अपनी जो सोच थी वो बता रहे थे कि वो एक इंडिपेंडेंट सोच के मालिक हैं, और वो तकरीर नवाज शरीफ साहब बजाते खुद बैठ के सुन रहे थे। तो कल उनकी बेटी की शादी थी और उस शादी में जहांगीर तरीन साहब जो थे वो भी मेहमानों की फ़हरिस्त में उनका नाम था। कल वो वहाँ पर आए और सहाफ़ियों ने मौका चाहिए होता है, और वहाँ पर उन्होंने एक सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया कि जी कि वो आपके जहाज़ का रुख जो है वो मुस्लिम लीग नून की तरफ होने का कोई इम्कान है। अब जहांगीर तरीन साहब के क्रेडिट पर ये बात तो ज़रूर जाती है कि उन्होंने इमरान खान साहब की ज़ाती ज़िंदगी के दुख दलिद्दर दूर किए हों या ना किए हों, क्योंकि वो ख़ुद क्लेम करते हैं कि नहीं, मैंने कोई इस तरह की बात नहीं कही, ना मैंने कुछ इस तरह की कोई इक़दामात किए हैं कि पर्सनली इमरान खान साहब को जो है वो मैं सपोर्ट करूं। वो अगर आपको याद हो वो जस्टिस वजीउद्दीन साहब ने ये इल्ज़ाम लगाया था, या उनका दावा है कि जहांगीर तरीन साहब पहले 30 लाख दिया करते थे घर के ख़र्चे के लिए, फिर बढ़ा दिए पैसे उन्होंने। लेकिन जहांगीर तरीन साहब ने वज़ादार आदमी हैं, उन्होंने इस तरह की बात जो है वो उसको निगेट किया। लेकिन ख़बरें ये हैं कि एक जो बुलेट प्रूफ गाड़ी अभी भी इमरान खान साहब यूज़ कर रहे हैं बनी गाला में, वो उनका दिया हुआ तोहफ़ा है। और मोहसिन बेग साहब ये फरमाते हैं कि जहांगीर तरीन से पहले बनी गाला के हालात और उसकी सूरत कुछ और थी, और जहांगीर तरीन की आमद के बाद इमरान खान साहब का लाइफस्टाइल और बनी गाला का जो लाइफस्टाइल था, लिविंग जो है वो बड़ी उसमें फ़र्क आ गया था और नज़र आ रहा है, यानी हम तो जानते हैं कि क्या हुआ था। तो कहने का मतलब ये है, इस सारे इस्तदलाल का या इस सारी तमहीद का मतलब ये है कि जहांगीर तरीन साहब बेसिकली वो आदमी हैं, अगर वो ना होते तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब इस पोजीशन में आज जिस पोजीशन में आज हैं ना होते। तो उन्होंने जहांगीर तरीन साहब ने सहाफ़ी के इस सवाल का जवाब बड़े मज़े से दिया। उन्होंने कहा जी कि जब हो जाएगा, जहाज़ की गल है, जहाज़ का मुंह इस तरफ जिस तरफ हो जाऊँ वो हो जाएगा। तो अयाज सादिक साहब पास खड़े थे, उन्होंने बड़े तरीके के साथ उनको ये वाली बात कही कि जी कि आप परेशान क्यों हो रहे हैं, घबरा क्यों गए हैं, ये जब वक्त आएगा तो फिर देखी जाएगी। जहांगीर तरीन साहब को इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी अपनी तरफ जो है वो राग़िब करने की कोशिश कर रही है, मुस्लिम लीग नून की तरफ से भी उनको, मैं ये नहीं कह रहा कि नवाज शरीफ साहब की तरफ से, लेकिन मुस्लिम लीग नून की जो सेकंड टियर की लीडरशिप है उसकी ज़रूर ख्वाहिश है कि जहांगीर तरीन साहब साथ आके मिलें। जहांगीर तरीन साहब के साथ आके मिलने का मतलब ये है कि अगर कल कलां को जो है वो
تحریک عدم اعتماد پیش کرنی پڑتی ہے. تو 35 پہلے تو وہ 35 تھے نا وہ پرانے دنوں میں, اب تو وہ تعداد زیادہ ہو گئی ہے. اور یہ یعنی کہہ لیں کہ یہ سینا گزٹ یا کہہ لیں کہ یہ جہانگیر ترین صاحب کے جو قریبی لوگ ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ ان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے جو ایم این ایز ہیں وہ رابطے میں ہیں. معافی چاہتا ہوں, میں پرانی بات نہیں کر رہا, میں یہ آپ کو نئی ڈیولپمنٹ بتا رہا ہوں. تو جہانگیر ترین صاحب کی پوزیشن بہتر ہے, اس لیے نون لیگ ہو یا پیپلز پارٹی ہو, ان کی خواہش ہوگی اور ان کی خواہش ہے کہ وہ آئیں اور کوئی بسم اللہ کریں. تو لیکن جہانگیر ترین صاحب نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ انہوں نے کس طرف جانا ہے. میں اس ساری جو گیم بن رہی ہے یہ والی جو ہے, اس میں صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ کوئی سکون سے نہیں بیٹھا ہوا, ایکٹیویٹی جاری ہے, اپنے طور پر جاری ہے. ہاں کچھ بہت سارے جو لوگ ہیں وہ ایک جو کہتے ہیں نا پاکستان کی سیاست میں جو میجر جس کے پاس چابی ہوتی ہے, وہ جو چابی والا بابا ہے وہ, یا سر جی کہہ لیں یا آپ چارہ گر کہہ لیں یا آپ کنگ میکر کہہ لیں, وہ کیا سوچ رہے ہیں, یہ $1 ملین کویسچن ہے. پاکستان کی ڈی جی آئی ایس پی آر نے مسلح افواج کے سر جو ہے ترجمان, انہوں نے یہ بات دو ٹوک انداز میں بتا دی کہ جی ہماری کوئی ڈیل نہیں ہو رہی نواز شریف صاحب سے, اور ان سے پوچھیں جو یہ باتیں کر رہے ہیں کہ کیا نام ہے, کون کر رہا ہے, بلا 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 جو بھی انہوں نے کہا. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب سے ملاقات کر کے نیک ناجی صاحب جو ہیں انہوں نے ٹیلنگز کو انٹرویو دیا تھا, اسی فورم پر آپ نے ان کا انٹرویو سنا تھا, اور انہوں نے بتایا تھا کہ نواز شریف صاحب نے ان سے کہا کہ میرے ساتھ پاکستان کے جو بزنس کو سمجھنے والے, یعنی کہ پاور پالیٹکس کے بزنس کو سمجھنے والے غیر سیاسی لوگ جو ہیں وہ رابطے میں ہیں اور جن کی سوچ میٹر کرتی ہے. تو یہ غیر سیاسی لوگ جو ہیں, یہ کل مریم صاحبہ سے بھی سوال ہوا جناب ایاز صادق صاحب کے حوالے سے, تو انہوں نے کہا کہ جی کہ میرے نالج میں نہیں ہے کہ میاں صاحب کی کن سے ملاقاتیں ہو رہی, کن سے ملاقاتیں نہیں ہو رہی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ چیزیں چل رہی ہیں اور ان چیزوں میں تیزی آنی ہے. عمران خان صاحب کو بھی اس کا اندازہ ہے, بڑی اچھی طرح اندازہ ہے کہ کام گڑبڑ ہونے والا ہے, اور مارچ میں انہوں نے کچھ کرنا ہے, کوئی فیصلہ کرنا ہے, اس کے جو افیکٹس ہیں وہ امپیکٹ کیا آئے گا اور کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا, مطلب وہ تیاری کر رہے ہیں اس کی, اور کہتے ہیں کہ جی کہ جو اپریل ہے وہ خوشخبریوں کا مہینہ ہے. تو اب یہ حکومت اپنے لیول پر تیاری کر رہی ہے بغیر کسی سپورٹ کے. اب سمجھنے والا جو نقطہ ہے وہ یہ ہے, اور اس طرف جو اپوزیشن ہے بظاہر اس کو مطلب کسی کو ڈیل کا آسرا نہیں ہے اور کوئی ڈیل کو تسلیم نہیں کر رہا, اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی یا سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ بھی جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ اس طرح کی قیاس آرائیوں میں نہیں پڑنا چاہیے, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے یہ پالیٹکس وغیرہ میں. لیکن خبریں کچھ اس طرح کی ہیں کہ جو چارہ ساز ہیں, چارہ گر ہیں پاکستان کے جو بازیگر ہیں یا پاکستان کے جو کنگ میکر ہیں, بادشاہ گر ہیں, وہ جو ہیں وہ اس طرح کی کسی سرگرمی میں کوئی ملوث نہیں ہے. یہ بات درست ہے, اگر کبھی تھے تو اب نہیں ہے, اگر کوئی تھا تو اب نہیں ہے. مطلب کہ جی کہ جو اگلا وہ جس طرح انہوں نے کہا ہے نا جی اپنے زرداری صاحب نے کہ وہ فارمولے والے وہ فرماتے ہیں کہ جی اب کوئی فارمولہ بتائیں, تو وہ ان کے فارمولوں کے مرہون منت نہیں ہے, نہ محتاج ہے. یہ بات ذہن میں رکھیں, فارمولہ وہاں پر کوئی چل رہا ہے, اور یہ فارمولہ نہیں ہے کہ جی کہ مطلب کہ اس کو اٹھایا اس کو لے آئے, اس کو اٹھایا اس کو لے آئے. جو معمول کے پاکستان کی سٹیج سیاست کے سٹیج کے جو پلیئر ہیں, جو معمول کے پلیئر ہیں, جو کریکٹرز ہیں, وہ نون لیگ ہے, پیپلز پارٹی ہے, جے وی ایف ہے, جماعت اسلامی ہلکی پھلکی ہے, پیپلز پارٹی ہے, یہ ان پلیئرز کی طرف نہیں دیکھا جا رہا. اب آؤٹ آف دا باکس سوچا جا رہا ہے کچھ, اور وہ آؤٹ آف دا باکس کیا سوچا جا رہا ہے اس کے اوپر جو ہے وہ فی الوقت جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ ہے کہ جو چارہ ساز ہیں, چارہ گر ہیں, ان کے ساتھ کچھ خاص قسم کے لوگ, کچھ خاص ٹیکنوکریٹ جو ہیں وہ ملاقاتیں کر رہے ہیں. میں ٹیکنوکریٹس کہہ رہا ہوں, میں پولیٹیشنز نہیں کہہ رہا, یہ بات ذہن میں رکھیں. اس میں چودھری برادران یا فلاں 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 وہ کوئی اس میں شامل نہیں ہے. یہ ٹیکنوکریٹس ہیں. ٹیکنوکریٹس کیا سوچ رہے ہیں, کیا مشورے دے رہے ہیں, اور پھر کچھ صحافیوں سے بھی ملاقاتیں ہیں, چارہ سازوں کی, چارہ گروں کی, کہ جی کہ فیڈ بیک کیا آئے گا, یا کہہ لیں کہ فیڈ بیک کس طرح لینا ہے, رد عمل کیا آئے گا عوام کا. وہ ایک چیزیں وہ خیر وہ جانچنے کے اور بھی کئی ان کے پاس طریقے ہیں, لیکن آؤٹ آف دا باکس سوچا جا رہا ہے. نہ نواز شریف نہ عمران خان, شاید کچھ اور.
یہ شاید کچھ اور کیا ہے، یہ $1 ملین کویسچن ہے۔ اگر میں ویسے ذاتی طور پر سوچ رہا تھا کہ جنرل طارق صاحب نے جو ایک آرٹیکل لکھا ہوا ہے پاکستان کے مسائل کا حل، کہ ایک بڑے لیول کے اوپر وہ جو جناب کے مطلب وزیر اعظم کو قائل کیا جائے، چیف جسٹس پاکستان کو بھی قائل کیا جائے، اور ایک نیشنل سیکورٹی کونسل ترتیب دی جائے اور اس سے پہلے ریفرینڈم کروایا جائے، اور ایک صدر ہو پاکستان کا جو نیشنل سیکورٹی کونسل کی ایڈوائس کے اوپر جو ہے وہ ملک کو چلائے، کیونکہ ان کے خیال میں پاکستان کا جو پارلیمانی طرز حکومت ہے یہ ناکام ہو چکا ہے، یہ ڈیلیور نہیں کر پایا۔ اس طرح کی چیزیں ہیں، میں بھی ان خطوط پر سوچا جا رہا ہو، پاکستان کے چارہ ساز ان ایشوز کے اوپر سوچ رہے ہوں۔ واللہ عالم بالصواب، یہ چیزیں چھپی نہیں رہیں گی، یہ چیزیں سامنے آ جائیں گی اور سب کچھ یہاں ہو جائے گا۔ تو فی الوقت جو ہے وہ ابھی صرف غور و خوض ہی ہو رہا ہے، جو ہی یہ کوئی چیز سامنے آئے گی تو آپ تک ضرور پہنچے گی، ہم بھی پیچھے لگے ہوئے ہیں انشاءاللہ۔ لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اپوزیشن اور حکومت کچھ اور سوچ رہی ہے، کچھ اور ایکٹ کی تیاری کر رہی ہے، اور جو چارہ ساز ہیں پاکستان کے، چارہ گر ہیں، بادشاہ گر ہیں، وہ آؤٹ آف دا باکس کچھ سوچ رہے ہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔